السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أور آدم علیہ السلام کو ساری چیزوں کے ناموں کو بتا دیا، پھر انہیں فرشتوں کے پاس بھیجا، پیش کیا فرشتوں پر اور کہا کہ اگر تم سچے ہو تو ان چیزوں کے نام مجھے بتاؤ. تو فرشتوں نے کہا کہ تو پاک ہے، ہمیں تو وہی علم ہے جسے تو نے ہمیں سکھا دیا ہے، تو جاننے والا اور حکمت والا ہے. آیت نمبر 30 میں آدم علیہ السلام کی تخلیق کا ذکر ہوا. اب آیت نمبر 31 اور 32 ہے، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 31 اور 32 میں اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کو تعلیم دینے اور علم سکھانے کا ذکر کر رہا ہے کہ جب انسان کے پاس علم آ جاتا ہے اور وہ علم جو علم دین، علم شرعی ہو، اللہ کی توحید کا علم ہو، تو اس علم سے اللہ بلندی عطا کرتا ہے. دنیا میں ترقی اور بلندی کے لیے علم کا ہونا ضروری ہے. آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد سب سے پہلے علم سکھایا. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنانے کے وقت، نبوت کے وقت، سب سے پہلے علم سیکھنے کا حکم دیا. اقرا بسم ربک الذی خلق سے اس امت میں نبوت اور دین کا آغاز ہوتا ہے، یعنی علم ہی بنیاد اور جڑ ہے، اور ہر انسان اللہ کے علم کا محتاج ہے. آدم علیہ السلام کو ناموں کا علم عطا کیا، پھر ان چیزوں کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا، اور اس کے بعد فرشتوں نے کہا کہ تو پاک ہے، ہمیں تو اتنا ہی علم ہے جسے تو نے ہمیں سکھا دیا ہے. اللہ کا علم کامل ہے، مخلوق کا علم ناقص ہے. اللہ کے آگے فرشتوں کا علم بھی ناقص تھا. آدم کو جب علم سکھایا تو علم کے ذریعے آدم کو اللہ نے ایک بلندی عطا کی. علم جب نہ ہو تو ایک آداب اور ادب اور طریقہ سکھائے گا ملائکہ کے ذریعے کہ قالو سبحانک. علم کی کمی آدمی کی رسوائی کا ذریعہ نہیں ہے، علم کی کمی اعتراف ہے اپنے ناقص ہونے کا اور اللہ کے کامل ہونے کا. ہم ناقص ہیں، کامل اللہ کی ذات ہے، ہمارے پاس علم نہیں ہے. اللہ تعالیٰ عالم اور وہی جاننے والا ہے، سیکھنے اور سکھانے والا ہے اور سیکھنے کی توفیق دینے والا ہے. تو سورہ البقرہ کی اس آیت میں، آیت نمبر 31 اور 32 میں، آدم علیہ السلام کو علم سکھائے جانے کے بعد ان کی فضیلت و برتری کا ذکر ہے، اور ملائکہ کا بھی علم ناقص ہے اور ساری مخلوق کا علم ناقص ہے، اللہ کا علم کامل ہے. تو پہلا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، آدم علیہ السلام کی فضیلت اور برتری، اور یہ فضیلت و برتری علم سے حاصل ہوئی. وعلم آدم الاسماء کلہا، کہاں ان کی تخلیق پر سوال کیا جا رہا تھا، کہاں علم سکھائے جانے کے بعد اللہ نے آدم کو بلندی عطا کی. اس لیے اپنی حیثیت کو منوانا ہے تو علم حاصل کرو. آج ہم ہندوستان کے جن حالات، جس ماحول میں ہے، یا مسلمان جس طرح کی ذلت پسپائی میں ہیں، اس کا سب سے بڑا اور واحد حل برتری اور بلندی کا کہ ہم علم حاصل کریں. سارے علوم حاصل کر کے دنیا میں علم کے ذریعے بلندی اور برتری حاصل کریں کہ دنیا، ملک اور دنیا دونوں ہمارے علم کی محتاج ہو. ڈیمانڈ کرے کہ مجھے فلا جگہ سے فلا آدمی چاہیے، فلا جگہ سے فلا چاہیے. حکومتیں محتاج ہوں مسلمانوں کے علم کی. آدم کو جب اللہ نے علم دیا تو کتنی بڑی بلندی عطا کی. ہم آدم کی اولاد ہیں، اس نبی کی امت ہیں جہاں سے اقرا سے ہماری تعلیم شروع ہوتی ہے، نبوت کا آغاز ہوتا ہے. علم کے ذریعے ہم اپنی حیثیت اور بلندی کو منوائیں اور رب کی صحیح طور سے بندگی کا طریقہ سیکھیں. پہلا مسئلہ. دوسرا مسئلہ، اللہ تعالی حکیم ہے، وہ جب جس کا چاہے امتحان لے سکتا ہے. انسانوں کا بھی امتحان ہوگا قبر میں، تمہارا رب کون ہے، تمہارے نبی کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، سوال ہوگا. پوری دنیا ایک امتحان ہے. تبارک الذی بیدہ الملک
وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم محسن عملا وهو العزيز الغفور. فرمایا کہ وہ ذات جس نے زندگی اور موت کو پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے, تمہارا امتحان لے کہ عمل کے لحاظ سے بہتر کون ہے. اللہ نے فرشتوں کا بھی امتحان لیا. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً, ان کی معلومات, ان کی سوچ, ان کے انداز کا, تو فرشتوں کے پاس جو علم تھا وہ اللہ کے سامنے رکھا. تو اختبار اور امتحان لینا یہ اللہ کے اختیار میں ہے. تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے اور وہ کلام سنا جاتا ہے, اس کی بات سنی جاتی ہے, گفتگو کرتا ہے. کہا کہ ام بعونی بے اسما ہاؤلا ان کن تم صادقین, تم اگر سچے ہو تو ان ناموں کو مجھے بتاؤ. تو سننا, کلام کرنا, گفتگو کرنا, سوال کرنا, امتحان لینا, یہ اللہ کی صفت ہے اور اللہ رب العالمین ساری چیزوں پر قادر ہے. ان میں سے کسی چیز کا انکار نہیں کیا جائے گا. انکار کرنا یہ کفر ہو جاتا ہے, اللہ کی کسی صفت کا انکار کرنا. اس لیے اللہ نے جو چیز اپنے لیے ثابت کی اس پر ایمان رکھا جائے گا. چوتھا مسئلہ جو ان دونوں آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ فرشتے پاک ہیں اور بلند ہیں, اور ان کو اللہ نے پاکیزگی اور بلندی اسی لیے عطا کی کہ وہ ہر وقت اللہ کی تسبیح اور حمد و ثنا بیان کرتے ہیں. قالوا سبحانك, یہ فرشتوں کی پاکیزگی کی دلیل ہے کہ وہ اللہ کی پاکیزگی بیان کرتے ہیں کہ اللہ ہر قسم کے عیب سے, کمی سے, مخلوق کی مشابہت سے پاک ہے. تو اللہ کی پاکیزگی بیان کرنے والا بھی پاکیزہ ہوتا ہے. جو جتنا زیادہ اللہ کی پاکیزگی اور بڑائی بیان کرے گا, اللہ اس کو اتنا ہی پاکیزگی اور بڑائی اور بلندی عطا کرے گا. جو جتنا زیادہ اللہ کو یاد کرے گا, اس کا ذکر کرے گا, اللہ بھی اس کا ذکر خیر کرے گا. فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. پانچواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ مخلوق کا سارا علم اللہ کا دیا ہوا ہے. کوئی علم انسان کا اپنا ذاتی نہیں ہے. یہ جو کھوج ہوتی ہے, ریسرچ ہوتی ہے, نئی ٹیکنالوجی ایجاد ہوتی ہے, یہ سب بھی اللہ کا فضل اور اس کا عطیہ اور اس کی عطا ہے. انسان کی ذاتی کوئی چیز نہیں ہے. کائنات اللہ نے پیدا کیا اور انسان کیا کرتا ہے, اللہ ہی کی کائنات کی تو کھوج نکالتا ہے. یہ چیز یہاں ہے, یہ چیز یہاں ہے, یہ اس کام کی ہے, یہ اس کام کی ہے. اسی زمین پر لوگ چلتے تھے, یہاں زمین میں پٹرول ہے, یہاں زمین میں گیس ہے, یہاں زمین میں پانی ہے, پیدا تو اللہ نے کیا ہے. انسان کو علم عطا کیا کہ میری اس نعمت سے فائدہ اٹھاؤ. یہ پہاڑ ہے, اس میں سونا ہے, یہاں چاندی ہے, یہ دریا ہے, سمندر ہے, اس میں ہیرے ہیں, جواہرات ہیں, اور اس میں موتیاں ہیں, سیپیاں ہیں. اللہ رب العالمین سارے علوم اور ساری معلومات کا مالک ہے, اور یہی چیز بندے کے لیے اعتراف کرنے کی ہے. لا علم لنا الا ما علمتنا, اللہ جو سکھا دے بندے کو وہی بندے کے پاس علم ہے. اور علم کے معاملے میں کبھی بھی بندہ کبر یا غرور یا تکبر نہ کرے. جہاں علم کے معاملے میں کبر یا غرور تکبر کرتا ہے, وہ شیطان سے مل جاتا ہے, شیطان کے راستے پہ ہو جاتا ہے, اور اس کے علم سے لوگ فائدہ نہیں اٹھا پاتے. بڑے بڑے لوگوں کو دیکھیے, صلاحیت کا ڈھیر ہے لیکن گھمنڈ ہے, تکبر ہے, عوام ان کے پاس نہیں جاتی, لوگ ان سے سوالات نہیں کرتے, لوگ ان کے علم سے فائدہ نہیں اٹھاتے. تو بے عملی سے, گھمنڈ اور تکبر سے علم کی افادیت ختم ہو جاتی ہے. اور اپنی کمزوری کا اعتراف کرنا, کم علمی کا اعتراف کرتے رہنا, اللہ کے فضل کا اعتراف کرنا, اس سے بندے کو اللہ بلندی دیتا ہے. یہ ملائکہ کی صفت ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے آیت الکرسی میں, سورہ البقرہ کی آیت نمبر 255 میں پوری تفصیل اپنے علم کی بیان کی. فرمایا, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم
آیت نمبر 255 میں سورہ بقرہ کی انشاءاللہ اس کی تفصیل بیان کی جائے گی۔ یہاں آیت اس لیے پیش کی گئی کہ آپ اس آیت کے ذریعے اللہ کے مکمل علم کی تصویر آپ کے ذہن میں آئے، اور آیت الکرسی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پابندی سے پڑھا کرتے تھے، ہر فرض نماز کے بعد اس کو پڑھنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد پابندی سے پڑھے گا اس کو جنت میں داخل ہونے سے کوئی چیز نہیں روک سکتی مگر اس کی موت، یعنی جب تک زندہ ہے دنیا میں رہے گا، لیکن جو پابندی کرے گا فرض نماز کے بعد پڑھنے کی انشاءاللہ وہ ضرور جنت میں داخل ہوگا۔ چھٹا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ کے دو ناموں کا اس میں خصوصی ذکر ہے، العلیم اور الحکیم، یہ اللہ کے نام ہیں۔ جیسے عبد العلیم نام رکھتے ہیں، عبد الحکیم رکھتے ہیں، ایسا علم جو کامل ہو، ایسی حکمت جو کامل ہو، اس کا علم بھی مکمل ہے، اس کی حکمت بھی مکمل ہے، اس کے علم کی گہرائی کو بندہ نہیں جانتا، اس کی ساری حکمت کو بندہ نہیں جانتا، جتنا اس نے سکھا دیا بندہ اتنا ہی جانتا ہے، اور بندہ اللہ کے علم کا محتاج ہے، اور ہم میں سے ہر شخص علم اور حکمت کا محتاج ہے۔ اور بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس کو اللہ نے حکمت عطا کر دی اسے تو بہت بڑی بھلائی عطا فرمائی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں علم اور حکمت کی نعمت عطا فرمائے، اور ہمیں علم کے ساتھ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کو علم کی وہ برتری عطا فرمائے کہ پوری دنیا میں بندہ اسلام کا نمائندہ ہو، اور ساری قوموں مسلمانوں کے علم کے محتاج ہوں، مسلمان انہیں علم سکھائے اور اللہ کے دین کی طرف دعوت دے، اللہ کی توحید کی دعوت دے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو اس کی توفیق بخشے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 31 اور 32 کی تفسیر کے بعد انشاءاللہ اگلی مجلس میں آیت نمبر 33 کی تفسیر کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، جڑے رہیے ہمارے ساتھ۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔